اے گروہ تابعین، اے صحابہ کے قدموں میں رہنے والوں، تم نماز میں سب سے پہلے نمازی، روزے میں اور جہاد کرنے میں صحابہ سے زیادہ ہو. اتنے خوش ہوئے تابعین، نماز میں زیادہ کہہ دیا صحابہ سے. جی صاحب، خود صحابی کہہ رہے ہیں، وہ بھی عبداللہ ابن مسعود جو بہت فقیہ صحابی ہیں، جن کی فقاہت پر فقہا کو ناز ہے. فقہا تو فقہا ہیں، صحابہ کو ناز ہے. کہتے تھے کہ اگر کوفہ میں کوئی دوسرا نہ ہوتا، صرف عبداللہ ابن مسعود ہوتے تو کافی تھا. جی صاحب، وہ واعظ کر رہے ہیں. واعظ تو پھر کسی فقیہ کا واعظ چل رہا ہے، زبردست واعظ ہو رہا ہے. فرمایا تم نماز میں، آج نمازی میں تو زیادہ بتایا جا رہا، نماز میں، روزے میں اور جہاد کرنے میں صحابہ سے زیادہ. تابعین تو بہت خوش ہو گئے. یہ بات عبداللہ ابن مسعود سن کر بہت زیادہ خوش ہوئے. ابھی ٹھیک سے وہ خوش بھی نہیں ہو پائے تھے کہ فرمایا آگے چل کے فرمایا لیکن انہم کانوا خیرا منکم، لیکن صحابہ تم سے بہت اچھے تھے. سنا آپ نے، تو معلوم ہوا نماز ہی پڑھ کے اچھا نہیں ہوتا، روزہ ہی رکھ کے اچھا نہیں ہوتا، اور جہاد کر کے ہی اچھا نہیں ہوتا. کچھ اور چیز ہے جس کی وجہ سے اچھا ہوتا ہے. کتنی نمازیں ہیں منہ پہ ماری جائیں گی، کتنے روزے ہیں بھوک پیاس کے سوا کچھ لکھا ہی نہیں جاتا، اور کتنا جہاد ہے کہ وہ بالکل قابل قدر نہیں ہے، صرف اپنے کو بہادر ثابت کرنے کے لیے اور مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے جہاد. جہاد جہاد نہیں، آپ کے دیکھنے میں جہاد ہوا. اب جیسے میں یہ واعظ کر رہا ہوں، کوئی منفعت سامنے رکھ کے کروں، کوئی واعظ ہوا یہ؟ میں تو کرائے بھاڑے کا ٹٹو ہو گیا. کرائے بھاڑے کا ٹٹو ہوا تو کچھ اور چیز ہے. جب یہ کہا کہ وہ تم سے بہت اچھے تھے تو ان کی خوشی غائب ہو گئی. یہ تو سمجھے تھے کہ ہم تو نماز پڑھ کے بہت زیادہ ہی اچھے ہو گئے، روزہ رکھ کے زیادہ ہی اچھے ہو گئے، اور جہاد کر کے کچھ زیادہ ہی اچھے ہو گئے. فرمایا لیکن صحابہ تم سے بہت اچھے تھے. جیسے انہوں نے کہا ویسے آواز اٹھی مجمع تابعین سے، لما یا ابا عبد الرحمن. ابو عبد الرحمن کنیت ہے عبداللہ ابن مسعود. ایسا کیوں ہوا ہے ابو عبد الرحمن؟ اگر نمازیں ہماری زیادہ ہیں، روزے ہمارے زیادہ ہیں، اور دین کی راہ میں محنت و مشقت اور قربانیاں ہماری زیادہ، تو صحابہ ہم سے بہتر کیوں ہے؟ سوال کر دیا. آپ لوگ جب کیا سن لیتے ہو، وہ سوال کیا صاحب تابعین، کہ ایسا کیوں ہوا؟ اب صحابی کا جواب سر، صحابی کا جواب اب سنیے کہ وہ کیوں بہتر ہوئے تم سے. کانو ازہد فی الدنیا و ارغب فی الارض. وہ تم سے اس لیے بہتر تھے کہ دنیا ان کے نگاہ میں کچھ نہیں تھی. سن رہے ہو؟ دنیا سے بالکل بے پرواہ تھے. صحابی جس کو کہتے ہیں دنیا سے بالکل بے پرواہ ہے، اور وہابی جسے کہتے ہیں پوری دنیا لے کے بیٹھا ہے اور اپنی دنیا پر سب پورے دین کو قربان کر رہا ہے. یہ ہے وہابی کا اور صحابی کا فرق. یہ وہابی کے ذریعے سب خون ہو رہا ہے، اور وہابی ایک ناسور ہے عالم اسلام کے لیے، اور جہاں وہابی بیٹھا ہے وہاں امریکہ بیٹھا ہے.
آئی بات سمجھ میں؟ اب وہابی اور صحابی کا فرق، خدا کرے کوئی کھول کر کے بتانے والا، اب تو کھول کے بتاتے ہی نہیں ہیں، سب ڈھکے چھپے لفظوں میں بڑے اردو کے ادیب بنے گھومتے ہیں، بڑے فصیح و بلیغ، بہت علامۃ الدہر بنے ہیں، کتابوں کا پستارا باندھ کر کے دکھانا کہ دیکھو ہمارے پاس اتنی کتابیں، اتنی کتابیں میں نے پڑھی ہیں، لائبریری دکھائی جاتی ہے واس کے موقع پر، واہ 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 واہ، ایک ہی جملہ کافی تھا، کانو اسد فی الدنیا، صحابہ اس لیے بہتر تھے کہ وہ دنیا سے بالکل بے پرواہ تھے، ان کو دنیا کی نہیں پڑی تھی، وارغب فی الاخرہ، ان کی ساری فکر آخرت سے جا کے مرکوز ہو گئی، ان کی ساری فکر آخرت کہ اللہ میری آخرت اچھی بنے، اور میں بتاؤں خطا کی جڑ کیا ہے، حب الدنیا راس کل خطیہ، یہ دنیا کی محبت ہی ہر خطاؤں کی جڑ ہے، جتنی خطا ہوتی صرف دنیا کی محبت، اس سے نکل گئے تھے صحابہ، آج ایک سوئی چھوڑنے کے نام، دین کے نام پہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، دین دار بنے ہیں، ہنسی جاتی ہے ان کی دینداری، یہ بھی دیندار ہے صاحب، بلا حول بلا قوت، چپ ہو گئے تو، وہ شان صحابیت کی، فرمایا وہ دنیا سے ازحد کا لفظ کا، دنیا سے بالکل بے پرواہ تھی، ان کی تمام تر فکریں آخرت سے جا لگی تھی، وہ بندگان آخرت تھے، بندگان دنیا نہ تھے، اب صحابی کا فرق سمجھ میں آیا، صحابی کہتے ہیں جو دنیا سے بالکل بے پرواہ، وہابی اسے کہتے ہیں جو پوری دنیا لے کے بیٹھا ہو اور اس پر دین کو، دینداروں کو قربان کر، نہیں ہے ایسا، اپنے اقتدار کو باقی رکھنے کے لیے ہوس اقتدار میں ہی ہو رہا ہے جو ہو رہا ہے، جسے وہابی اور صحابی کی تعریف بھی نہیں معلوم، ان کے نماز روزہ کو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا نماز پڑھتے ہیں وہابی، واہ واہ واہ، کیا نماز پڑھتے ہیں، کیا نماز ہے ان کی، یزیدی بھی تو نماز پڑھتے تھے، کیا نماز تھی، ایک طرف امام حسین کے خون میں ہاتھ دھونا اور دوسری طرف نماز پڑھنا، ایک طرف مسلمانوں کا قتل عام، دوسری طرف نماز دکھانا اور کعبہ کی تعمیر دکھانا کہ ہم کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں،